الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عقیدے کا درس کتاب عقیدہ واسطیہ سے جاری ہے. میرے محترم سامعین و ناظرین، گفتگو یہ چل رہی تھی کہ اللہ تعالی نے جو اپنی صفتیں کتاب اللہ کے اندر بیان کی ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اوصاف سے اللہ تعالی کو موصوف کیا ہے، انہی پر اکتفا کیا جائے گا. سابقہ بیان کردہ اور دیگر باتوں کی روشنی میں اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اپنے آپ کو سب سے زیادہ جانتا ہے اور اپنے علاوہ کو بھی سب سے زیادہ جانتا ہے. اللہ تعالی کی بات سب سے سچی، اللہ تعالی کا قول سب سے عمدہ حسین تر، اس کے بعد یہ گفتگو چل رہی تھی کہ ثم رسله صادقون مصدقون بخلاف الذين يقولون ما لا يعلمون، کہ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول ہر دور میں جن کو اللہ تعالی نے اپنا رسول بنا کے بھیجا اور انہی میں کہ خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، یہ سب صادق ہیں اور ان کے صدق کی تائید و تصدیق بھی کی جاتی رہی ہے برخلاف ان لوگوں کے جو اللہ تعالی کے تئیں ایسی بات کہتے ہیں جس کا انہیں علم نہیں ہوتا. اس پوری عبارت کا جو کل سے زیر درس ہے کا خلاصہ یہ ہے کہ چونکہ اللہ تعالی سب سے زیادہ علم والا ہے خود اپنے بارے میں اور اپنے علاوہ تمامی کائنات اور جملہ مخلوق کے بارے میں اللہ تعالی سب سے زیادہ علم والا ہے، اور اللہ تعالی کا قول صادق ہے، سچا ہے، اور اللہ تعالی کی بات احسن ہے، سب سے عمدہ ہے، اور رسول صادق و مصدوق، لہذا انہی کی اللہ تعالی کے اسماء و صفات کے تعلق سے جو دونوں کے کلام میں ثابت ہے، یعنی اللہ تعالی کی کتاب قرآن پاک میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث صحیحہ ثابتہ میں، اسی پر اکتفا کیا جائے گا اور قرآن و حدیث سے تجاوز نہیں کیا جائے گا. اہم ترین بات جو سامنے آ رہی ہے اس عبارت سے وہ یہ کہ کسی کلام کی دلالت اپنے معنی پر تین وجوہ کی روشنی میں کامل و مکمل ہوتی ہے. گویا کسی بھی قول کے
مانو مراد پر دلالت کرنے والے عناصر یہ ہوتے ہیں کہ قائل کا قول صدق سے معمور ہو، کہ اس میں کذب، جھوٹ، غش، خیانت، کثر بیول کا امکان نہ ہو، اور صدق کہتے ہی ہیں کوئی خبر جو واقعے کے بالکل مطابق ہو۔ تو یاد رہے کہ یہ عنصر اللہ تعالی والا کے کلام میں تام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام میں کامل ہے، کہ وہ کلام علم کی بنیاد پر صادر ہو، اور اللہ تعالی سب سے زیادہ علم والا ہے اپنی ذات کے بارے میں بھی اور غیر کے بارے میں بھی وہ علم رکھتا ہے، اور اس کا علم ہر شے کو محیط ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عالم الخلق باللہ ہوا کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالی ہی کی مشیت، اس کی اجازت اور اسی کی جانب سے کی جانے والی اس کی جانب وحی کی بنیاد پر وہ تمام مخلوقات میں اللہ تعالی کا اور اللہ تعالی کے متعلق سب سے زیادہ علم رکھتا ہے، اور یوں رسول کا کلام صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام یہ علم پر، علم حقیقی اور علم صحیح پر ہی مبنی ہوتا ہے۔ کلام پر اس کے کلام کا اس کے معنی و مراد پر دلالت کرنے والا دوسرا عنصر یہ ہے کہ اس کلام میں سچائی ایک تو علم سے صادر ہو، دوسرے یہ ہے کہ اس کلام میں، اس قول میں، اس بات میں صدق ہی صدق ہو، اور کسی بھی زاویے سے، کسی بھی اعتبار سے، کسی بھی جہت سے اس میں کذب اور دروغ گوئی، خلاف واقعہ کا کوئی امکان نہ ہو۔ تو اس اعتبار سے بھی اللہ تعالی کا کلام سچا ہے، کما قال تعالی فی سورۃ النساء ومن اصدق من اللہ قیلا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہ اللہ تعالی کا قول اس کے اندر عمدگی اور اچھائی اور بہتری خوب ہوتی ہے، کما قال تعالی ومن احسن من اللہ حدیثا، کہ اللہ سے بڑھ کر کے حدیث اور گفتگو والا، بات والا کون، یعنی سب سے عمدہ حدیث اللہ کی ہوتی ہے، اور یہی بات رسولوں کی بھی ہوتی ہے کہ رسول کا کلام بھی سچا ہوتا ہے کہ وہ صادق ہیں، وہ اللہ تعالی کی طرف سے صدق ہی لاتے ہیں، اور اللہ تعالی ہی کی جانب سے ان کی صدق کے تعلق سے انہیں نصرت و تائید حاصل ہوتی ہے، اور ہر کوئی حتیٰ کہ ان کے اتباع اور پیروکار ہی نہیں بلکہ ان کے مخالفین بھی ہاں رسولوں کی صداقت کے معترف و مقرر ہوتے ہیں، جیسے کہ خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت متعلق یہ بات معلوم ہے کہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسے عالم میں جب وہ اسلام نہیں لائے تھے اور حلب کے دربار میں ان کو ہاں جانے کی نوبت آئی، جیسا کہ حدیثوں میں مذکور ہے، صحیح حدیث میں بلایا گیا، تو ایک سوال ہرقل نے یہ بھی کیا تھا کہ کیا آپ لوگ یہ بتائیں گے کہ انہوں نے کبھی جھوٹ کا ارتکاب کیا ہے، کبھی ان سے جھوٹ کا آپ لوگوں کا تجربہ ہے؟ تو صاف کہا تھا کہ نہیں، وہ سچے اور صادق ہیں، اور آپ حضرات یہ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو باعث سے پہلے ہی الصادق الامین کے لقب سے ملقب تھے۔ میری گفتگو کا ملخص یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام صداقت پر مبنی ہوتا ہے، اور اسی لیے کامل طور پر وہ مانو مراد پر دلالت کرنے والا ہوتا ہے، اور تیسری چیز یہ بھی کہ دلالت کلام علی المعنی والمراد کا تیسرا عنصر یہ ہے کہ قائل،
بات کرنے والا، بات کہنے والا، اس کے زبان میں فصاحت بلاغت ہو، معنی مراد پر دلالت کرنے کے لیے جو الفاظ جو کلمے وہ کہتا ہو مکمل طور پر وہ معنی مراد پر دلالت کرنے والے ہوں۔ تو جہاں تک اللہ تعالیٰ کی بات ہے کہ من احسن من اللہ حدیثا، اللہ سے پیاری گفتگو، عمدہ گفتگو کون بھلا کر سکتا ہے؟ بئی طور کہ اللہ جو کہتا ہے بالکل واضح اور صاف صاف اس کی گفتگو ہوتی ہے کہ معنی مراد پر اس کی دلالت تام اور مکمل ہوتی ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو افصح العرب تھے، اور اسی لیے آپ کو جوامع الکلم سے اللہ تعالی نے مشرف کیا تھا، اسی لیے آپ جو بات کہتے تھے وہ بڑی جامع معنی عمدہ اور اپنے مراد پر دلالت کرنے میں کامل و مکمل ہوا کرتی تھی۔ تو معنی مراد پر دلالت کرنے والے کلام کے یہ تینوں عناصر اللہ جل وعلا کے یہاں تو ہے ہی، اور اللہ کے رسول کے یہاں بھی کامل پائے جاتے ہیں۔ اسی لیے اسماء و صفات کے مسئلے میں انہی دونوں کے قول، انہی دونوں کے کلام، انہی دونوں کے نصوص پر اتفاق کیا جائے گا۔ کسی خیر اللہ کو اور کسی بھی رسول کے علاوہ شخص کو یہ حق شرعاً حاصل نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالی کے بارے میں کوئی بات اپنی خواہشات نفس کے تعلق سے کہے اور بلا علم کہے، اور اللہ تعالیٰ کو کسی نام سے یا کسی وصف سے موصوم موصوف کرے، ہرگز نہیں۔ اسی لیے تو آگے شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے یوں عبارت کی کہ بخلاف الذین یقولون علیہم ما لا یعلمون، برخلاف ان لوگوں کے کہ جو مخالفین ہیں رسولوں کے، کہ وہ تو اللہ تعالیٰ کے تعلق سے وہ بات بھی کہہ جاتے ہیں جس کا ان کے پاس علم نہیں ہوتا۔ گویا غیر اللہ کا کلام اور رسولوں کے علاوہ کا کلام، اور بالخصوص اس سے یہاں مراد کفار، مشرکین، ملحدین جو اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں رکھتے انبیاء کی لائی ہوئی تعلیمات کی روشنی میں، وہی مراد ہے، اور انہی ہاں کے متعلق بات کہی جا رہی ہے کہ بخلاف الذین یقولون علیہ ما لا یعلمون سے مراد مخالفین رسول، کفار، مشرکین، ملحدین، کتاب و سنت کے مکذبین، یا کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی تکذیب کرنے والے مراد ہیں۔ اور اسی لیے تو قرآن خود کہتا ہے وہم یکفرون بالرحمن، مشرکین کے بارے میں کہا کہ مشرکین یہ الرحمن کا انکار کرتے تھے۔ قرآن میں آیا کہ جب کہا گیا کہ رحمان کے لیے سجدہ ریز ہو تو کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے کون رحمان۔ یہ ہے مشرکین کا مثلاً یہ کہنا کہ ہم رحمان نہیں جانتے، یا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے خود ان کے بارے میں یہ خبر دی کہ یکفرون بالرحمن، کہ کفار یعنی مشرکین یہ رحمان کا انکار کرتے تھے، گویا یوں اللہ تعالی کے تعلق سے ایک ایسی بات کہتے تھے جس کا ان کے پاس علم نہیں تھا۔ جبکہ اللہ تعالیٰ کسی تعلق سے یہ بات کی جائے تو اللہ تعالیٰ نے خود اپنے آپ کو قرآن پاک میں الرحمن الرحیم کہا ہے، اور متعدد اور دیگر آیات میں اپنے آپ کو الرحمن سے ہاں موصوم کیا ہے، اور جس کی دلالت اس بات پر ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ صفت رحمت سے متصف ہو۔ اسی طرح سے اگر سابقہ امتوں کی بات کی جائے تو یہود اللہ تعالیٰ کے تعلق سے ایسی باتیں بولتے تھے کہ جس کا ان کے پاس علم نہیں ہوتا تھا۔ مثلا قرآن پاک نے نقل کیا اس بات کو کہ یہود یہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ فقیر ہے، ہم غنی ہیں، ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، یا یوں یہودیوں کا برا عقیدہ اور بدترین اللہ جل وعلا کے تعلق سے بات منقول ہے کہ وہ کہتے تھے کہ ید اللہ مغلولہ، اللہ تعالی کا ہاتھ ہاں بھیڑیوں میں جکڑا ہوا ہے۔ تو یہ نصیر ہے
مخالفین رسول کی اللہ تعالیٰ کے تعلق سے اس بات کے کہنے کی کہ جو ان کے علم میں نہ تھا اور جو اللہ کے شایان شان بات نہ تھی. اور اسی لیے آگے شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے سورہ صافات کی آیت ذکر کر کے اس نقطے کو اور اس بات کو مدلل کیا ہے کہ اللہ جل وعلا کے اسماء و صفات کے سلسلے میں اللہ تعالی ہی کا قول اور اللہ کے رسول کا قول ہی معتبر ہے کہ اس پر ایمان رکھنا ہوگا اور اسی پر اکتفا کرنا ہوگا. لانچہ کہا شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے یہاں اپنی اس سابقہ بات کو مدلل کرنے کے لیے کہ اسی لیے تو اللہ تعالی نے اپنے کلام میں اپنے آپ کو ان تمام عیوب سے منزہ و مقدس قرار دیا کہ جن باتوں سے کفار و مشرکین و ملحدین نے اس کو موسوم یا موصوف کرتے تھے یا اس کے تعلق سے جو باتیں کہتے تھے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اس آیت کریمہ کے معانی اور اس کے مفاہیم اور اس سے مستخرج مسائل اور اسماء و صفات کے تعلق سے یہ اہم نقطہ کہ اللہ اس کے رسول ہی کے کلام پر اکتفا کرنا ہوگا اس بابت اس کی تشریح میں کل کروں گا. یہاں یہ بتاتا چلوں کہ مخالفین رسول تو عام طور پر کفار و مشرکین اور اہل کتاب یہود وغیرہ ہیں ہی اور ہر زمانے کے ملحدین ہیں, لیکن اس امت میں مخالفین رسول اس باب میں اسماء و صفات کے باب میں اور جن کا قول اللہ مالا یعلمون کیا آئینہ دار ہے وہ ہیں مثلا جہمیہ اور ان سے متفرع فرقے معتزلہ کلابیہ اشاعرہ ماتریدیہ اور ان کے جو مثل ہیں یہ سب بھی در حقیقت چونکہ وہ کتاب اللہ کے نصوص پر اور اس کے ظاہری معانی پر اور اس کے ظاہری دلالات پر ایمان وہ اعتقاد نہیں رکھتے ہیں اور اس میں اپنی رائے اپنی خواہش اور اپنی عقل کو بروئے کار لاتے ہوئے ایسی بات کہتے ہیں جو کتاب و سنت اور اس کے واضح معنی و مراد سے مخالف ہیں. اس لیے در حقیقت ان تمام کی بھی باتیں اسماء و صفات کے باب میں اللہ تعالی پر ایسی بات کہنے کے اندر شامل ہے جس کا ان کے پاس علم نہیں ہے. آیت کریمہ کا معنی و مطلب کل واضح کیا جائے گا کہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین, جس کا اگر میں اردو ترجمہ کروں تو یہ ہے کہ اللہ تعالی نے یوں فرمایا کہ اے میرے پیغمبر تیرے رب العزت کی ذات منزہ و مقدس اور پاک ہے, اما یصفون ان تمام نقائص و عیوب سے جن سے تمہارے مخالفین کفار و مشرکین اللہ جل وعلا کو متصف کیا کرتے ہیں جو اس کے شایان نشان نہیں, والسلام علی المرسلین اور مرسلین پر سلامتی ہو, والحمد للہ رب العالمین اور کل تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے. میں نے کہا کہ موضوع سے متعلق اس آیت کریمہ کی تفسیر و توضیح کل کے درس میں کی جائے گی. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے اور
عقیدے کے ان اسباق سے ہم سب کو فائدہ اٹھانے کی توفیق دے اور ہمیں ان لوگوں میں سے بنا کہ جو بات سنتے ہیں اور اچھی باتوں کی پیروی کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی نبینا۔